سوزے دل چاہیے، چشم نم چاہیے، سوزے دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے، سوزے دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے، او مدینے کی گلیاں میسر اگر، او مدینے کی گلیاں میسر اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، او مدینے کی گلیاں میسر اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے، لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں، ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے، لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں، ان کی سرکار میں التجا کے لیے، ان کی سرکار میں التجا کے لیے، جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، میں گدائے درے شاہ کونین ہوں، شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں، میں گدائے درے شاہ کونین ہوں، شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں، ہو میسر زمین پر کے زیر زمین، ہو میسر زمین پر کے زیر زمین، مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے، او میسر زمین پہ کے زیر زمین، مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے، سوزے دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے۔